فرانس میں پاکستانی سفیر معین الحق نے اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کے نام اپنے پیغام میں کہا کہ وہ کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے حفاظتی اقدامات پر بھرپور عمل کریں۔ انہوں نے اوورسیز پاکستانی کمیونٹی کے انتقال کر جانے والے 9 افراد کے لیے دعا کی اور ان کی تدفین کے لیے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ فرانس میں پھنسے پاکستانی طلبہ کی مدد اور کمیونٹی کو راشن کی فراہمی کے حوالے سے بھی انہوں نے اظہار خیال کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ ان مشکل حالات میں جب کہ پوری دنیا کرونا وائرس کی وبا کی لپیٹ میں ہے، میں آپ سے ایک بار پھر مخاطب ہوں۔ آپ سب کو علم ہوگا کہ فرانس بھی اس وبا کی لپیٹ میں ہے اور یہاں پہ یہ وائرس بڑی تیزی سے پھیلا ہے۔ اب تک کی اطلاعات کے مطابق 1,00,000 سے زائد لوگ اس سے افیکٹ ہوئے ہیں اور کوئی 15,000 ممبات ہو چکی ہیں۔ مجھے اس بات کا اطمینان ہے کہ پاکستانی کمیونٹی بڑی ذمہ داری کا ثبوت دے رہی ہے۔ ہماری اطلاعات کے مطابق 40 سے زیادہ پاکستانی اس وبا کی لپیٹ میں آئے ہیں، اس کا شکار ہوئے ہیں۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ 9 ہمارے ساتھی پاکستانی وفات بھی پا گئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا ہے کہ ان کے درجات بلند کرے اور ان کے جو لواحقین ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ جو حضرات جن کو مالی مشکلات ہیں اور جن کے پاس تدفین کی لیے مشکل آ رہی ہے، جو سفارت خانہ ہے جتنی بھی ممکن ایسے حساب کی امداد کر سکے گا ضرور کرے گا۔ ایسے لوگ جو ملک سے باہر گئے کسی کام سے اور اس کرونا وائرس کے کرائسس سے جب فلائٹ آپریشنز بند ہو گئی تھی تو وہ مختلف ممالک میں پھنس گئے ہیں، یا ایسے لوگ جن کے ویزاز ایکسپائر ہو گئے، یا ایسے ہمارے اسٹوڈنٹس جو جن کی یونیورسٹیز بند ہیں اور ہاسٹل بند ہو گئے ہیں، وہ بڑی مشکل حالات میں ہیں۔ اس مسئلے کو حال ہی میں وزیر خارجہ جناب شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنے جو پیغام تھا کمیونٹی کا، اس میں بڑی تفصیل سے اس پہ گفتگو کی۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ جو چیلنجز حکومت کو فیس ہو رہے ہیں، لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بتایا کہ جو ضروری پروٹوکولز تھے سیفٹی کے، ایس او پیز تھے، ان کو اسٹیبلش کر لیا گیا ہے اور جلد از جلد ایسے اسٹینڈرڈ پاکستانیز کو ہم پاکستان ضرور لے کر آئیں گے۔ میری آپ سے ایسے لوگوں سے جو کہ یہاں پہ اسٹینڈرڈ ہے، جو ان کی مشکلات میں ہیں، ہم سے رابطہ کریں تاکہ ہم حکومت کو ان کے بارے میں اطلاع دے سکیں۔ سفارت خانہ نے بھی ایسے لوگوں کے لیے جو کہ مالی مشکلات میں ہیں، جو اپنے گھروں میں مقید ہیں، بزرگ ہیں، ہینڈی کیپ ہیں، خواتین ہیں جو باہر نہیں جا سکتے، ان کی مدد کے لیے ضروری جو کھانے پینے کی اشیاء ہے اس کی ترسیل کا انتظام کیا ہے۔ میں اس سلسلے میں تمام مخیر حضرات کا، پاکستانی کمیونٹی کا، بالخصوص جناب سردار ظہور صاحب، جناب چودھری حارث صاحب، حفیظ صاحب، حیدر صاحب، ان سب کا تمام کا میں شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے ہماری اس سلسلے میں مدد کی۔ ان کے ساتھ ساتھ جو ہمارے والنٹیئرس ہیں، مظہر حسین صاحب ہیں یا دوسرے اصحاب ہیں جنہوں نے ان جو اشیاء ہیں ان کو لوگوں تک پہنچانے میں ہماری مدد کی، اس کار خیر میں ہمارا ساتھ دیا، میں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔